السلام علیکم جی آپ نے خبروں میں سنا ہوگا اسرائیل نے سومالی لینڈ کو تسلیم کرنے کا فیصلہ کیا ہے اب اس پہ پاکستان نے رد عمل دیا او آئی سی نے دیا لیکن یہ معاملہ ہے کیا یہ سومالی لینڈ کہاں سے آ گیا مختصر مختصر اور تو آپ کو میں سمجھاتا ہوں صومالیہ اٹلی کی ایک کالونی تھا جب یورپین نوبادیتی دور سے گزر رہے تھے اور اسی طرح صومالی لینڈ برطانیہ کی کالونی تھا جب یہ دونوں ملک آزاد ہوئے تو اس وقت صومالی لینڈ نے رضا کرانا طور پر انیس سو ساٹھ میں یہ فیصلہ کیا کہ ہم صومالیہ کا حصہ بنیں گے تاکہ ایک بڑی جمہوری صومالیہ ملک بنائی جائے اور اس ملک کو پھر آگے بڑھایا جائے وہ ایک ملک بن گیا اور یہ چلتا رہا سلسلہ انیس سو اسی میں آ, کچھ ایسے واقعات ہوئے تشدد کے واقعات تھے جن کی بنیاد پر سومالی لینڈ کے لوگوں نے فیصلہ کیا کہ ہم اپنا آزاد ملک بنائیں گے اور انہوں نے یہ طے کیا کہ ہم اپنی کرنسی اپنی فوج اپنی حکومت سب کچھ اپنا ہوگا اس بات کے لیے جب انہوں نے آغاز کیا تو انیس سو اکانوے میں انہوں نے یہ اعلان کر دیا کہ جی ہمارا ملک الگ ہے ہم رضا کرانہ طور پر سومالیہ سے ملے تھے لیکن اب ہمارا ملک الگ ہے لیکن انیس سو اکانوے میں یہ فیصلہ کرنے کے باوجود کسی بھی ملک نے دنیا میں اس کو تسلیم نہیں کیا سومالی لینڈ کے آج بھی دنیا میں سومالیا کا ہی ایک حصہ مانا جاتا ہے جس کی وجہ سے یہاں کے نوجوان اپنے پاسپورٹ پہ باہر نہیں جا سکتے لوگ انٹرنیشنل اکاؤنٹس نہیں کھول سکتے وہ سارے مسائل موجود ہیں لیکن یہ یک دم سے اسرائیل کو کیا ہوا کہ اس نے اس کو تسلیم کر لیا اس سے پہلے تھوڑا سا پیچھے آئے میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں گا ایتھوپیا یہ نقشہ آپ دیکھیں ایتھوپیا یہ وہ ملک ہے جس کے اسرائیل کے ساتھ بھی بڑے اچھے تعلقات ہیں یہ مسلمان واحد مسلمان ملک ہے اس کی خبریں آپ نے ماضی میں سنی ہوں گی یہ برہمک اکارڈ میں بھی, بھی شامل ہے تو ایتھوپیا نے سب سے پہلے ایتھوپیا ایک لینڈ لاک ملک ہے لینڈ لاک جس کو سمندر نہیں لگتا یعنی جس طرح افغانستان ہے تو انہوں نے معاہدہ کیا سومالی لینڈ سے کہ آپ کی جو پورٹ ہے وہ ہم استعمال کریں گے اور اس کے بدلے میں ہم آپ کو تسلیم کر لیں گے اور یوں آپ کے لیے راستے ہم باہر ہونا شروع ہو جائیں گے ایتھوپیا بھی کوئی بہت بڑا ملک نہیں ہے سمالی لینڈ بھی نہیں لیکن یہ خبر کوئی بہت زیادہ میڈیا میں ہائپ نہیں بنا سکی لیکن اسرائیل نے جب سمالی لینڈ کو تسلیم کرنے کا فیصلہ کیا تو یہ اتنا زیادہ شور کیوں ہوا آپ نقشے میں دیکھیں گے سمالی لینڈ کہاں پہ ہے یہ علاقہ آب نائے مندب کہلاتا ہے عرب کے تیل کی تجارت ساری جو یورپ کو ہوتی ہے وہ اسی راستے سے گزرتی ہے یہ آب نائے مندب اس کے بالکل کنارے پہ یہ واقعہ ہے اور اس کے سامنے سمندر کی دوسری طرف یمن ہے اگر اسرائیل تسلیم کر کے یہاں پہ اپنی بیس بنا لیتا ہے ایک طرف تو وہ یمن میں جو اس کے آپ نے ماضی میں خبریں سنی تھیں کہ اس کے کارگو جہازوں پر حملے ہوئے تھے ایک تو وہ اس اعتبار سے دوسرا اس کی فوجی طاقت انتہائی زیادہ مضبوط ہو جائے گی جو ہر گز بھی برداشت نہیں کی جا سکتی اسی لیے اس معاملے پر دنیا نے بھی رد عمل دیا اور پاکستان نے بھی بھرپور رد عمل دیا اب یہاں پر اگر وہ بیس بنائے گا ظاہر بات ہے اسے آپ بنائے مندب میں بیٹھ کے یہ آپ جگہ دیکھیں یہاں سے گزر کے یہاں سے گزرنے والی ٹریفک بھی کنٹرول ہوگی ایران کے لیے خطرات زیادہ ہوں گے اگر کسی اور مسلمان ملک سے لڑائی ہوتی ہے اس کے لیے بھی خطرات زیادہ ہوں گے نے یہ بڑا سٹریٹیجیک ایک فیصلہ لیا ہے اور اب اس فیصلے کے خلاف پاکستان بھی اور دنیا بھر میں حتیٰ کہ ٹرمپ نے بھی ابھی اس کے بارے میں کوئی واضح پالیسی نہیں دی تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ پورٹ وہاں اسرائیل کی بن پاتی ہے یا یہاں عرب ممالک اپنے مفادات کا تحفظ کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں کیونکہ اب معاملہ غزہ کے صرف معصوموں کا نہیں ہے کہ جن کا لہو بہہ رہا تھا کسی کو فرق نہیں پڑ رہا تھا اب عرب ممالک کے مفادات پر براہ راست زد پڑنے والی ہے تو لیٹس سی کیا ہوتا ہے میں کوشش کروں گا مزید بھی اس طرح کی ویڈیوز آپ کے سامنے رکھتا رہو. اجازت دیجئے اللہ حافظ